السلام علیکم فرینڈس، اگر آپ بھی ایسی فوٹو ایڈیٹنگ کرنا چاہتے ہیں تو بالکل آپ صحیح ویڈیو پر آئے ہیں۔ یہ دیکھ سکتے ہیں میں نے بہت سی امیج کا بیک گراؤنڈ چینج کیا ہے، دیکھ سکتے ہیں بہت ہی زبردست کوالٹی ہے۔ تو آپ نے سب سے پہلے اپنے موبائل فون پر ڈیٹا آن کرنا ہے، ڈیٹا آن کرنے کے بعد گوگل پر سرچ کرنا ہے آن اسکرین فوٹو، سرچ کرنے کے بعد آپ کے سامنے دوسرے نمبر پر جو ویب سائٹ آئی ہے ریموو بیک گراؤنڈ پر امیج پر کلک کرنا ہے۔ کلک کرنے کے بعد آپ نے اپلوڈنگ امیج پر کلک کرنا ہے، یہاں پر آپ نے کوئی سی بھی امیج سلیکٹ کر لینی ہے جس پر آپ ایڈیٹنگ کرنا چاہتے ہیں۔ تو میں نے سلیکٹ کر لی ہے، یہاں پر ایسا انٹرفیس آئے گا، آپ نے اوپر کلک کرنا ہے ایڈیٹنگ فوٹو پر۔ ایڈیٹنگ پر کلک کرنے کے بعد کچھ اس طرح کا انٹرفیس آئے گا، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ نیچے بیک گراؤنڈ بہت سے ہیں، یہاں پر آپ کوئی سا بھی یوز کر سکتے ہیں جو آپ کو اچھا لگے۔ دیکھ سکتے ہیں بالکل زبردست کوالٹی کا بیک گراؤنڈ ہے۔ پھر آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے اوپر دیا گیا آپشن اور ڈاؤن لوڈ کا کھڑا ہے، اس پر کلک کرنا ہے، نیچے ڈاؤن لوڈنگ امیج پر کلک کرنا ہے۔ سمجھو آپ کی فوٹو تیار ہو گیا ہے۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ، دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں۔